مومنوں کے پیشوا ہے حیدر کرارا، مومنوں کے پیشوا ہے حیدر کرارا، پیتر صدق و صفا ہے حیدر کرارا، اور آپ کو رتبہ سہانا تھا شب ہجرت ملا، آپ کو رتبہ سہانا تھا شب ہجرت ملا، کیا امین و باوفا ہے حیدر کرارا، اور آپ کی خاطر چڑھوپا مہر آیا اثر پر، آپ کی خاطر چڑھوپا مہر آیا اثر پر، مصطفیٰ کے مرتضیٰ ہیں حیدر کرار آپ، اور ہیں ولایت کے فلک کے آپ خاور بے شبہ، منبع زہد و غنا ہیں حیدر کرار آپ۔